मुझपे भी تم میں سے بہتر وہ ہے جس کا اخلاق اچھا. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق یہ جو شعر میں پیش کرنے لگا ہوں, میں بہت ہی جب بھی میں شعر پڑھتا ہوں تو میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کے اخلاق کو اچھا کر دے. بہت دعا کرتا ہوں, بہت ہی زیادہ دعا کرتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا اخلاق ہے؟ دشمن آ جائے تو اٹھ کر وہ بچھا God.